بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی ورلڈ. تو کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہی ہوں گے. آج اس اچھی سی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے آؤٹ فٹس لے کر آئی ہوں. چھوٹی بچیوں کے لیے کڈز آؤٹ فٹ دیکھیں گے آپ اس میں، جو کہ اسپیشلی اوکیشنز کے لیے بنائے گئے ہیں، پارٹیز کے لیے بنائے گئے ہیں، اور بہت ہی پیارے اور نیو اسٹائل کے آؤٹ فٹس ہیں جو آپ اس ویڈیو میں دیکھیں گے. ویورس، میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ یہ تمام ہی برانڈیڈ آؤٹ فٹس ہیں جو کہ کڈس کے لیے ہیں اسپیشلی، اور بہت پیارے پیارے سے اسٹائل ہیں اس کی. بالکل ڈفرینٹ اسٹائل میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو اس ویڈیو میں دکھاؤں. آپ دیکھیں گے تو آپ کو تمام ہی یہ آؤٹ فٹس جو ہیں تھوڑے سے الگ اسٹائل کے لگیں گے اور یونیک اور بہت ڈفرینٹ لگیں گے. میری دعا ہے کہ آپ کو یہ پسند بھی آئیں. ویڈیو کو انجوائے کیجیے گا، اینڈ تک دیکھیے گا ویڈیو کو. ابھی کافی زیادہ ڈیزائنز باقی ہیں. یہ دیکھیں ویورس، شادیوں کے لیے تو یہ بہت ہی پیارا سا کنٹراسٹ اور بہت ہی ڈفرینٹ اور خوبصورت لگ رہا ہے یہ. ویورس، اگر آپ اس کا نیک ڈیزائن دیکھیں تو آپ کسی بڑی شرٹ پر بھی آپ اس ٹائپ کا نیک ڈیزائن بنا سکتے ہیں. اور اس کی ڈیزائننگ کو نوٹ کیجیے گا آپ، ان ڈریسز پر جو کی گئی ہے بڑی ڈفرینٹ اور اسٹائلش ڈیزائننگ ہے. لیجر پرنسس نے ان کو کیری بھی اس طریقے سے کیا ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی بڑی ماڈلز ہیں. لیکن ویورس، باربی سٹائل کا ٹیل والا بڑا پیارا سا فراک ہے اور کیوٹ سی بیبی نے پہنا ہوا ہے، بہت ہی اچھا لگ رہا ہے. گرے کلر اس 2018 میں تو بہت ہی زیادہ فیشن میں تھا. 2019 میں پتہ نہیں کون سا کلر ایسا ہوگا جو فیشن میں زیادہ ہوگا، لیکن گرے کلر ایسا ہے کہ جو ہمیشہ ہی اچھا لگتا ہے، اور اس کے ساتھ بلو کا کنٹراسٹ تو بہت ہی پیارا لگتا ہے. یہ دیکھیں ویورس، لہنگے کا بہت ہی الگ سا اسٹائل اسکرٹ اسٹائل میں، بڑا پیارا سا لگ رہا ہے، ڈفرینٹ سا ڈیزائن ہے، کلر کمبینیشن بھی ڈفرینٹ ہے. اور یہ کیوٹ سی لٹل سی بیبی بلیک کلر کے ڈریس میں بہت ہی زیادہ پیاری کیوٹ پرنسس لگ رہی ہے، بہت اچھی لگ رہی ہے. بلاک پرنٹ میں انہوں نے یہ فراک پہنا ہوا ہے، بلاک پرنٹ آپ دیکھ رہے ہوں گے. اور اس میکسی کا اسٹائل دیکھیں آپ، پیچھے سے ٹیل میں ہے بالکل لانگ اور آگے سے کافی شارٹ ہے. ویورس، یہ جو آپ فراکس اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں یہ تمام ہی آپ کو علی ایکسپریس آن لائن مل جائیں گے. علی ایکسپریس جو ویب سائٹ ہے، وہاں سے اگر آپ دیکھیں گے ان کی سائٹ پر تو آپ کو یہ اس میں موسٹلی ڈیزائنس جو ہیں آپ کو وہاں پر مل جائیں گے. تو اگر آپ چاہیں تو آن لائن بائی کر سکتے ہیں علی ایکسپریس سے. کچھ ڈریسز ایسے ہیں جو ہم مہندی اور مایوں پر بھی پہن سکتے ہیں. کچھ لہنگوں کے ڈیزائن ہیں، میکسیز کے ڈیزائن ہیں، کچھ پارٹیز کے لیے ڈیزائن ہیں، اور مطلب کہ ہر اوکیشن کے لیے ہی اس ویڈیو میں اس ٹائپ کی ڈیزائننگ ہے جو بچیاں پہن سکتی ہیں. بس ریڈ کلر میں دیکھیں آپ، ویلنٹائن ڈے بھی آنے والا ہے اور ریڈ کلر کو بہت زیادہ یوز کیا جا رہا ہے. فیبری کا منتھ شروع ہونے والا ہے، اس کے ساتھ ہی ویلنٹائن ڈے کی تیاریاں عروج پر ہیں. لوگ بہت زیادہ سرچ کر رہے ہیں ریڈ کلر میں ڈریسز اور تیاری میں مصروف ہیں. یہ دیکھیں بس گرین کلر میں بڑا ہی کیوٹ سا ایک فراک ہے، اور بیک کا اسٹائل بڑا پیارا بنایا گیا ہے. بس یہ پلین سلک میں بنایا ہوا ڈریس ہے، سمپل سا ہی ہے لیکن اچھا لگ رہا ہے. یہ
व्यूअर्स, अगर आपको ये वीडियो आज की हमारी पसंद आई है तो हमारी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको डिज़ाइंस कैसे लगे हैं, आपका फेवरेट कौन सा है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। डेली अपडेट्स के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को टैप करना मत भूलिएगा ताकि हमारी डेली अपडेट्स आप तक पहुँच सकें। इस टाइप की मैक्सीज तो व्यूअर्स बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई हैं और मार्केट में इजीली मिल जाती हैं, बर्थडे पार्टीज़ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं इस टाइप के ड्रेसेस। व्यूअर्स बड़ी क्यूट सी लिटिल सी क्यूट सी बेबी है, इसने काफ्तान पहना हुआ है, बहुत अच्छा लग रहा है। और ये देखिए व्यूअर्स, ट्यूलिप के साथ इन्होंने छोटा फ्रॉक पहना हुआ है, बहुत अच्छा लग रहा है। बच्चे जब हेल्दी होते हैं तो उन पर हर तरह की ड्रेसिंग ही अच्छी लगती है। इसके साथ ही हमारी वीडियो ख़त्म होती है। अल्लाह हाफिज़।